बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम ज़ीशान नूर है। नाज़रीन, गुज़श्ता एक हफ़्ते से सुहेल वड़ाइच और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की मुलाकात और उस मुलाकात में होने वाली बातचीत, जिसको सुहेल वड़ाइच ने अपने मुख्तलिफ़ कॉलम्स के अंदर लिखा, वो सोशल मीडिया और मीडिया की जीनत बने हुए थे। फिर 2 दिन कबल आपने देखा कि DGISPR, जो कि पाक फ़ौज के तर्जुमान हैं, उन्होंने उन कॉलम्स की तरदीद की और उसमें लिखा कि सुहेल वड़ाइच ने अपनी ज़ाती मुफाद के लिए ये तमाम तर कहानी गढ़ी है, इसमें कोई सदाकत नहीं है। फील्ड मार्शल ने किसी को भी इस तरह का इंटरव्यू नहीं दिया। लेकिन बिलाखिर जो है वो सुहेल वड़ाइच साहब ने खामोशी तोड़ दी है। उन्होंने अब इस बात का जवाब देने का फ़ैसला किया और एक लंबा चौड़ा उन्होंने कॉलम कह लें, तहरीर कह लें, जवाबुल जवाब कह लें, वो उन्होंने अपने एक्स अकाउंट के ऊपर जो है वो ट्वीट किया है, जिसके बाद तमाम वो क्या सराइयाँ कि क्या सुहेल वड़ाइच ने ये अपनी तरफ से कोई मन गढ़ंत ये कहानी बयान की या इस तरह की कोई गुफ्तगू उनकी फील्ड मार्शल से हुई, उसके मुतल्लिक उन्होंने बहुत सारे इंकशाफात जो हैं अपनी इस तहरीर के अंदर, अपने इस जवाब के अंदर लिखे हैं। एक इसके साथ ही जुड़ी खबर ये भी है कि सुहेल वड़ाइच के इस कॉलम्स के हवाले से FIA लाहौर के अंदर एक दरख्वास्त भी दी गई है, जिसमें ये रिक्वेस्ट की गई है कि उनके खिलाफ पीका की कार्रवाई की जाए। अभी वो दरख्वास्त के मरहले के अंदर है, कोई FIR या इस हवाले से कोई बाज़ाब्ता कार्रवाई की खबर सामने नहीं आई। लेकिन उससे कबल ही जो है वो सुहेल वड़ाइच साहब ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की उस मुलाकात के अहवाल में जो कॉलम लिखे थे, उसके ऊपर जो उन्हें तनकीद किया गया मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं की तरफ से, सहाफ़ती हलकों से, और ख़ुसूसन जब पाकिस्तान फ़ौज के तर्जुमान की तरफ से तरदीद सामने आई कि जिसमें उनके ऊपर ये इल्ज़ाम आयद किया गया कि उन्होंने अपनी ज़ाती ख्वाहिश के लिए, उन्होंने अपनी ज़ाती तशहीर के लिए ये मन गढ़ंत कहानी जो है वो बयान की है। तो उसके बाद फिर उन्होंने सोचा कि मैं भी इसके ऊपर अपना एक तफसीली जवाबुल जवाब दूँ, और जो उन्होंने बातें की हैं उसमें बहुत सारी बातें उन्होंने एक्सप्लेन की हैं। वो ज़रा मैं आपके सामने रख देता हूँ कि उन्होंने क्या लिखा है, क्या जवाब दिया है। सुहेल वड़ाइच साहब लिखते हैं अपने इस तहरीर का, अपने इस जवाब का जो उनका ऊपर कह लें आपके टाइटल है, जो उन्वान है, वो है जी बड़ी सियासत और अदना सहाफ़ती कारकुन। लिखते हैं कि तहरीक इंसाफ ओवरसीज़ के सबसे बड़े और होनहार रहनुमा जुल्फ़ी बुखारी ने फरमाया, सुहेल वड़ाइच इज़ डिस्ट्रॉयड। आगे ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं सुहेल वड़ाइच तबाह हो गया। वो जुल्फ़ी बुखारी के हवाले से ये कह रहे हैं, अब मेरे खिलाफ PTI ट्रोल्स और डॉलर कमाने वाले व्लॉगर्स की जानब से टाउट और फौज का एजेंट, अब बाथरूम धोने वाला कहकर चलाई जाने वाली मुहिम का मैंने बतौर सहाफ़ती रवायात 5 दिन तक जवाब नहीं दिया, और ना ही मेरी 40 साला सहाफ़ती तारीख को मस्क करने वालों को जवाब दूंगा। ज़ाती इल्ज़ामात के हवाले से किसी तबसरे और जवाब की ज़रूरत नहीं। आने वाला वक्त और लिखी जाने वाली तारीख हर मामले को वाज़े कर देगी। आगे लिखते हैं कि जी मैंने ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े तू तकरार से हमेशा इजतनाब किया है, और अब भी बहुत सोचने समझने के बाद मेरी यही राय कायम है। जनाब अहमद शरीफ चौधरी का मेरे दिल में ज़ाती एहतराम है। ज़ाती मुलाकातों में वो बहुत खुशगवार हैं, मगर उन्होंने जिन बातों की तरदीद की उनका जिक्र मज़कूरा कॉलम में नहीं था। शायद उन्होंने गलत फहमी की बुनियाद पर बात की। यानी कि यहाँ पर भी वो DGISPR को काउंटर कर रहे हैं कि उन्होंने मेरे मज़कूरा कॉलम में जो बात नहीं थी उसकी तरदीद की है। आगे वो लिखते हैं कि इस कॉलम में मेरा कोई ज़ाती फ़ायदा कैसे हो सकता है। अगर इस हवाले से कोई सवाल अब भी मौजूद है तो मैं उसकी वजाहत के लिए हमेशा हाज़िर हूँ। उन्होंने मुस्तनद तौर पर फरमाया कि फील्ड मार्शल ने कोई इंटरव्यू नहीं दिया। मेरे पूरे कॉलम को दोबारा पढ़ लें, इसमें कहीं भी लफ्ज़ इंटरव्यू नहीं लिखा गया। मेरे कॉलम का उन्वान ही पहली मुलाकात है, ना कुछ इससे ज़्यादा ना कुछ इससे कम। मैंने कहीं नहीं लिखा ये 1-to-1 मुलाकात थी। जिस तकरीब में 800 हाज़रीन मौजूद हों, ना तो वहाँ और ना ही चंद लोगों के सामने खाने के मेज़ पर होने वाली गुफ्तगू ऑफ द रिकॉर्ड थी। यानी कि वो ये तस्हीह कर रहे हैं कि मैंने इंटरव्यू का लफ्ज़ तो इस्तेमाल ही नहीं किया, और जहाँ पर 700-800 लोगों के दरमियान फील्ड मार्शल साहब मौजूद थे या एक खाने की टेबल के ऊपर
چند لوگوں کی موجودگی کے اندر ہم موجود تھے، وہاں پر آف دی ریکارڈ تو کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ 9 مئی عمران خان اور معافی کے حوالے سے وہاں کوئی بات نہیں ہوئی۔ یہ بات بالکل درست ہے۔ اب براہ کرم اس کالم کو دوبارہ پڑھ لیں، اس میں سرے سے 9 مئی عمران خان اور اس کی معافی کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ میں نے صرف ایک فقرہ لکھا کہ سیاسی مصالحت کے حوالے سے فیلڈ مارشل نے قرآن کی آیات اور ان کا ترجمہ پیش کیا۔ اب لوگوں اور ٹرولز نے اس سے کیا تاثر لیا وہ ان کی مرضی ہے۔ گویا جن پوائنٹس کی اتنے بڑے پیمانے پر تردید کی گئی ان کا تو ذکر فسانے میں کہیں تھا ہی نہیں۔ کسی کے اپنے ذہن میں ہو تو وہ اس کی مرضی پر منحصر ہے۔ آگے لکھتے ہیں کہ بطور ادنا ترین صحافتی کارکن میری رائے میں صحافت اور سیاست دونوں جمہوریت کی اولاد بھی ہیں اور پڑوسی بھی، مگر دونوں گھروں کے درمیان کوئی گھومنے والا دروازہ نہیں، ٹھوس دیوار ہے۔ اس مقدس دیوار کو پھلانگے بغیر عبور کرنا ناممکن ہے۔ بدقسمتی سے سیاسی کارکنوں نے صحافت کی دیوار پھلانگ کر اس کے صحن کو رستہ بنا لیا ہے۔ یعنی کہ جو سیاسی کارکنان سوشل میڈیا کے اوپر تنقید کر رہے تھے ان کو انہوں نے یہ جواب دیا ہے۔ استاذی نصرت جاوید کے بقول ذات کا رپورٹر ہوں، اس لیے میری حدود صحافیانہ ہے۔ جو سنا اور جو دیکھا اس کو لکھ دیا، یعنی کہ اس بات کے اندر وہ پھر اپنے ان کالم کی تصدیق کر رہے ہیں کہ میں نے جو سنا جو دیکھا وہ میں نے لکھ دیا۔ فیلڈ مارشل سے پہلی ملاقات کا احوال لکھنے پر تحریک انصاف کے نظریاتی لیڈر اور میرے درینہ مہربان ڈاکٹر شہباز گل اور ملک کے جاں باز ہیرو سینیٹر فیصل واڈا دونوں ہی ایک صفحے پر آگے، جب کبھی دونوں میں محبت عمران مشترک ہوا کرتی تھی۔ دونوں میرے کالم کو مسترد کرتے رہے۔ یعنی کہ اس وقت اگر ہم دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف اور فیصل واڈا صاحب دونوں بالکل مخالف ہیں۔ یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کی بات اور فیصل واڈا صاحب کی بات جو ہے وہ بالکل مختلف ہوتی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ میرے اس کالم سے پاکستان تحریک انصاف بھی اور فیصل واڈا صاحب بھی مشترک دکھائی دے رہے ہیں۔ آگے وہ یہ لکھتے ہیں کہ انقلابی حماد اظہر، نونی متوالے اور جیالے سبھی مجھے خوش آمدگی اور جنگ جیو کو غیر ذمہ دار قرار دے رہے ہیں۔ یعنی کہ یہاں پر وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اور ان کے ورکرز کو رگڑا دے گئے ہیں۔ میں اقرار کرتا ہوں کہ ان سب مہربانوں کے الزامات 100% سچے ہیں۔ میں پرانا عادی مجرم ہوں۔ ان سب کا میرے خلاف اکٹھ میری سیاہکاری اور ان کی نیکوکاری کو ثابت کرتا ہے۔ میں ایک ادنا اور عاجز قلمکار ہوں، جبکہ میرے نقاد عہدے، رتبے، عظمت میں مجھ سے کہیں بلند و بالا ہیں۔ میں اقرار کرتا ہوں کہ میرے گناہوں کی ابتدا آج سے نہیں ہوئی۔ اب جب کہ ماتوب، خوشامدی، غدار، ٹاؤٹ اور غیر ذمہ دار ٹھہر ہی گیا ہوں تو باقی جرائم کا اعتراف بھی کر لوں تاکہ سزا اکٹھی ہی مل جائے۔ فیلڈ مارشل سے پہلی ملاقات والا کالم میرا پہلا جرم نہیں۔ اس عاجز نے 80 کی دہائی کے آخری برسوں میں جنرل ضیاء الحق کی محمد خان جنیجو کے خلاف چارج شیٹ انہی کی منہ زبانی شائع کی تھی۔ یعنی کہ ماضی کا وہ قصہ بتا رہے ہیں۔ شیخو پورہ کے مدرسے میں ہونے والی اس تقریر میں لاہور کے بہت سینئر صحافی موجود تھے۔ انہوں نے مصلحتاً وہ فقرے رپورٹ نہیں کیے جو 1985 کی اسمبلی کے خلاف تھے، مگر مجھ سے سرزد ہو گئے۔ مجھے اس پر بھی سزا ملنی چاہیے۔ یعنی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 1985 کے اندر جو جنرل ضیاء الحق نے محمد خان جنیجو کی جو اسمبلی تھی اس کے خلاف جو انہوں نے الفاظ استعمال کیے تھے وہ کسی اور نے نہیں لکھے، نہیں چھاپے، کسی بھی صحافی نے۔ لیکن سہیل بڑائے صاحب کہہ رہے ہیں میں نے اس وقت بھی یہ ہمت کی اور میں نے وہ لکھ دیا، اس پر بھی مجھے سزا ملنی چاہیے۔ ضیاء الحق نے بطور لیکچرار تونسا ٹرانسفر کیا، اس کی کہانی الگ ہے۔ یعنی کہ یہ بھی وہ ایک ماضی کا اپنا گلہ کر رہے ہیں۔ نواز شریف جلا وطن ہوئے تو ان کا نام تک شائع کرنے کی پابندی تھی۔ یہ سیاہ کار وہ پہلا صحافی تھا جس نے جدہ جا کر میاں نواز شریف سے ملاقات کی۔ ان کا انٹرویو اور حالات روزنامہ جنگ کے میگزین میں شائع ہوئے تو جنرل مشرف نے خاصا برا منایا۔ اس کی سزا بھی مجھے دے دیں۔
یعنی کہ وہ میاں نواز شریف کا وہ سارا احوال وہ کہتے ہیں کہ جی میں نے چھاپا تھا جس کے اوپر جنرل مشرف بہت ناراض ہوئے تھے، اس کی سزا بھی میری بنتی ہے، وہ بھی مجھے دے دیں۔ پھر آگے وہ لکھتے ہیں کہ جنرل مشرف برسر اقتدار تھے تو میری نواز شریف کی کہانی ان کی زبانی کے نام سے کتاب غدار کون شائع ہوئی۔ جنرل مشرف نے اس کے خلاف ڈیلی ٹائم میں انٹرویو دیا، مگر جب جنرل مشرف اقتدار سے رخصت ہوئے تو لندن جا کر ان کا پہلا انٹرویو اسی خادم نے کیا۔ یاد رہے کہ جب نواز شریف اور جنرل مشرف سے میں نے یہ انٹرویو کیے، اس وقت دونوں جنگ اور جیو سے ناراض تھے، پھر بھی یہ انٹرویو شائع اور نشر ہوئے۔ جنرل باجوہ ملاقاتوں کے بہت شوقین تھے، صحافی تو انہیں کئی ملے ہوں گے، مگر باجوہ ڈاکٹرائن لکھنے کا پہلا گناہ مجھ سے ہی سرزد ہوا۔ پہلے روز جنرل باجوہ نے اس تحریر سے خوشی منائی، مگر ایک ہفتے بعد اس قدر ناراض ہوئے کہ وہ دن اور آج کا دن کبھی ملاقات تک نہیں ہوئی۔ یعنی کہ سہیل وڑائچ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جب جنرل قمر جاوید باجوہ چیف آف دی آرمی سٹاف تھے تو انہیں صحافیوں سے ملاقات کا بہت شوق ہوا کرتا تھا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان سے ملاقات تو بہت سارے صحافی کرتے تھے، لیکن ان کے متعلق جو باجوہ ڈاکٹرائن والا ایک لفظ تھا وہ کہتے ہیں کہ میں نے لکھا تھا، جس کے اوپر وہ پہلے دن تو بہت خوش ہوئے تھے، لیکن ایک ہفتے کے بعد وہ مجھ سے اتنے ناراض ہوئے کہ وہ دن اور آج کا دن جنرل قمر جاوید باجوہ کبھی مجھ سے نہیں ملے۔ اب اس کو وہ ریلیٹ کس بات سے کر رہے ہیں ناظرین؟ وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ جب انہوں نے پہلی دفعہ باجوہ ڈاکٹرائن کا لفظ لکھا تھا تو جنرل باجوہ خوش ہوئے تھے، لیکن ایک ہفتے کے بعد ان سے ناراض ہوئے۔ اس بات کو تشبیہ وہ اس معاملے سے کر رہے ہیں کہ جب میں نے کالم لکھا تو اس کے اوپر کوئی ناراضگی نہیں آئی، دوسرا کالم لکھا پھر کوئی ناراضگی نہیں آئی، تیسرا کالم لکھا رد عمل آنا شروع ہو گیا، پھر چند دنوں کے بعد جب ڈی جی ایس پی آر کی طرف سے جو ہے وہ اس کی تردید سامنے آئی تو وہ ریلیٹ یہی کر رہے ہیں کہ شاید سمجھ بعد میں آئی اور اتنا ہی ٹائم لگ گیا ناراض ہوتے ہوئے جتنا جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایک ہفتہ لگا تھا اس باجوہ ڈاکٹرائن کے حوالے سے مجھ سے ناراض ہونے میں۔ تو شاید وہ اس وقت کے ساتھ اس وقت کو ریلیٹ کر کے بتانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ جی نواز شریف کے دور نصف النہار پر پارٹی از اوور لکھا تو نون لیگ ناراض ہو گئی اور جھوٹا قرار دے دیا۔ عمران خان کی حکومت کے بارے میں لکھا یہ کمپنی نہیں چلے گی تو انصافی ناراض ہو گئے۔ واقع اس عجز کے گناہ بے شمار ہیں۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ جی ڈاکٹر قدیر خان کا فٹ پاتھ پر بیٹھ کر آخری انٹرویو بھی میں نے ہی کیا تھا، اس کی سزا ابھی بھی مجھ پر واجب ہے۔ باقی رہی برسلز کی ملاقات، اس حوالے سے قرآنی آیات، معافی، فرشتے اور شیطان کی گفتگو یہ فیلڈ مارشل کی تقریر کا ایک ٹکڑا تھا۔ اب یہاں پر ناظرین نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ انہوں نے تردید نہیں کی، وہ ابھی بھی اپنی اس بات کے اوپر قائم ہے کہ میں نے جو اپنے کالمز کے اندر وہ تمام تر احوال لکھے تھے وہ فیلڈ مارشل کی اس ملاقات کی جو گفتگو تھی اس کا ایک حصہ ہے، اس کا ایک ٹکڑا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ بات اس سے کہیں زیادہ ہوئی تھی، ابھی اور بہت ساری باتیں ہیں جو آن سرفیس آنا باقی ہیں۔ تو وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ اسی گفتگو کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا تھی۔ اس کے آگے لکھتے ہیں کہ جی اس کی جو مرضی تعویل گھڑ لیں یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، میری ذاتی خواہش مصالحت اور ملکی استحکام کی ہے، حالانکہ مجھے 2.5 سال سے جو بھی معلومات حاصل ہیں اس کے مطابق مفاہمت، معافی اور کسی معاہدے کی دور دور تک کوئی گنجائش نہیں ہے، لیکن کیا کوئی گناہ گار اپنی خواہش کا اظہار بھی نہ کرے؟ اس لیے منفی سوچ اور منفی ہتھ کنڈوں سے کچھ مثبت برآمد نہیں ہو سکتا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ پچھلے 2.5 سال سے مجھے 9 مئی کے حوالے سے اور 9 مئی کے ساتھ جڑی عمران خان کی قید اور مشکلات کے حوالے سے میرے پاس جو معلومات ہیں وہ اس سے کہیں زیادہ ہیں، ان کالمز کا جو احوال تھا اس سے کہیں زیادہ ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ کیا مجھے یہ بھی اجازت نہیں ہے کہ میں اپنی خواہش کا اظہار کر سکوں؟ تو یہاں تک وہ اپنے ان تینوں کالمز کے اوپر اپنی اس بات کے اوپر مکمل طور پر قائم ہے۔ آگے وہ آخری لائن لکھتے ہیں کہ جی فرض کریں اگر کسی کو میری بات سے اختلاف ہے تو کیا مجھے کہنے کا اختیار بھی نہیں؟ کیا یہ فاشسٹ رویہ نہیں کہ دوسروں پر الزامات اور دھمکیوں سے دبایا جائے؟ اب یہ جو لائن ہے ان کی کہ کیا یہ فاشسٹ رویہ نہیں ہے کہ دوسروں کو الزامات اور دھمکیوں سے دبایا جائے، اب یہ کس کو مخاطب کر رہے ہیں؟ چلیں الزامات کی حد تک تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ڈی جی ایس پی آر صاحب کی طرف سے
परसों के दिन जो एक तरदीद आई थी उसमें उन्होंने इल्ज़ाम तो नहीं कह सकते, लेकिन उन्होंने कहा था कि वो अपने ज़ाती मुफाद की खातिर, ज़ाती तशहीर की खातिर वो ये तमाम तर बातें कर रहे हैं। तो उनको अगर हम इल्ज़ाम के मद के अंदर ले लें तो ये धमकियों वाली बात कहाँ है? धमकियाँ उन्हें कौन दे रहा है? जो वो खुद लिख रहे हैं कि इल्ज़ामात और धमकियों से कैसे आप मुझे दबा सकते हैं। आगे वो ये कहते हैं कि दरअसल फैसल वाडा, हमाद अज़हर और चंद यूट्यूबर किसी सियासी या सहाफ़ती नर्सरी से ना पले हैं और ना ही ये सियासी और सहाफ़ती उसूलों के कायल हैं। ये सब माजी के अस्करी फैज़ स्कूल के तालिब इल्म रहे हैं और शायद वही दौर वापस लाना चाहते हैं। मेरे कालम पर नाक मुंह चढ़ाने वाला अपना अपना मकसद और मफाद हासिल करने के लिए मनमानी तवीलें और मसनूई तशरीह करते रहें। जूं जूं वक्त आगे बढ़ेगा हर एक की असलियत खुलती जाएगी। तारीख़ ही वो वाहद ज़रिया है जो झूठे दावों, जाली सच्चाइयों और नाम नेहाद इल्ज़ामात को उरियां करती है। तारीख़ का फ़ैसला सहाफ़त ही के हक़ में होगा। नाज़रीन, ये जो लाइन है ना उनकी कि जूं जूं वक्त आगे बढ़ेगा हर एक की असलियत खुलती जाएगी, और आखिर में लिखते हैं कि तारीख़ का फ़ैसला सहाफ़त ही के हक़ में होगा। ये गैर मामूली लाइन है और गैर मामूली अल्फाज हैं, क्योंकि इनको समझने की ज़रूरत है कि वो ये कह रहे हैं कि अब इस सारे मामले के अंदर उनकी उस मुलाकात से लेके उनके कालम लिखने और फिर DGISPR की तरफ से तरदीद आने के अंदर दो ही तो फरीक हैं। एक सुहेल वड़ाइच साहब हैं, दूसरी उनकी जो मुलाकात हुई फील्ड मार्शल आसम मुनीर से। दो ही फरीक हैं और उस मुलाकात का अहवाल वो लिख रहे हैं, जबकि अदारे के तर्जुमान की तरफ से उसकी तरदीद आती है। इसमें तीसरा तो कोई फरीक है ही नहीं, तीसरा तो ऐसा कोई शख्स है ही नहीं जिसका इस मुलाकात से या उनके इन कालम से कोई डायरेक्ट ताल्लुक हो। तो फिर वो ये जो बात कर रहे हैं कि अब वक्त जो जो आगे बढ़ेगा तो असलियत खुल जाएगी, तो क्या वो ये कहना चाहते हैं कि आने वाले वक्त के अंदर ये सच साबित होगा कि ये गुफ्तगू हुई थी और मैंने कालम ठीक लिखे थे? बहुत सारे सवाल वो दबे अल्फाज के अंदर अपने इस कालम के अंदर, अपने इस तहरीर के अंदर, अपने इस जवाबुल जवाब के अंदर वो छोड़ गए हैं। उन्होंने तरदीद नहीं की, वो अपनी बात के ऊपर, अपने अल्फाज के ऊपर, वो जो कालम के अंदर लिखते रहे उसके ऊपर अभी भी वो कायम है। लेकिन देखते हैं कि अब उनके इस जवाबुल जवाब के सामने कोई और भी जवाब आता है, कोई और भी तरदीद आती है, कोई और भी इस वाले से तफसीलात सामने आती हैं। लेकिन ये बात तो तय है कि उन्होंने ये जवाब दिया, लेकिन साथ ही साथ इससे जुड़ी खबर ये भी है कि उनके खिलाफ एक दरख्वास्त भी FIR के अंदर जा चुकी है। क्या वो दरख्वास्त की ही शक्ल में रहती है या वो आगे बढ़कर कोई FIR या कोई समन किया जाता है, उन्हें बुलाया जाता है, तलबी की जाती है या कार्रवाई की जाती है, ये देखना भी बड़ा ज़रूरी होगा। लेकिन ये मामला भी यहाँ पर रुकने वाला नहीं है। ये आने वाले चंद दिनों के अंदर मज़ीद इस वाले से वो लिखेंगे भी सही, और मुमकिना तौर के ऊपर अदारे की तरफ से उसकी तरदीद या उस हवाले से कोई तफसील भी आ सकती है। लेकिन ये बहुत एक अहम खबर थी कि बिलाखिर सुहेल वड़ाइच साहब ने खामोशी तोड़ी है और उन्होंने DGISPR की तरदीद के बाद बाज़ाब्ता तौर पर पहला अपना जवाबुल जवाब जो है वो लिखा और लोगों के सामने रखा, और मैंने वो तमाम तर तफसील बड़ी जामिया तौर पर उनके अल्फाज जो हैं वो मैंने आपके सामने कोट कर दी हैं। उसमें ना तो कोई मैंने कमी की है, ना मैंने कोई ज़्यादती की है। आपने सुन लिए होंगे, इसके ऊपर आप अपने कीमती फीडबैक से भी ज़रूर आगाह कीजिएगा। अब तक के लिए इतने पर मेज़बान ज़ीशान और को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।